قد جاء مهديكم وظهرت آية فاسعوا بصدق القلب يا فتياني. सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाजरीन, जमात अहमदिया पर पाकिस्तान में मुसलसल जुल्म हो रहे हैं और काफ़ी अरसे से ये चलते आ रहे हैं। कभी ये मौलवी आम लोगों को ख़त्म नबूवत के नाम पर वरगलाते हैं, झूठा इस्लाम फैलाकर लोगों के जज्बात के साथ खेलते हैं कि अहमदी शायर इस्लाम की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, पर ये तो इस हद तक पहुँच गए अहमदियों को झूठा साबित करते करते ये खुदा की भेजी हुई किताब कुरान मजीद का एहतराम करना भी भूल गए। नाजरीन, आज का हमारा प्रोग्राम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में अहमदियों पर होने वाले दर्दनाक मजालिम की अलम अंगेज़ दास्तान अक्टूबर ता दिसंबर 2024 में सामने आने वाले चंद तकलीफ दे वाक़यात से इंतखाब 3 अप्रैल 2025 अल-फजल में शाये हो चुकी है। आज अहमदियों पर होने वाले जुल्मों में से चंद वाक़यात का इंतखाब किया है जो आपके साथ शेयर करें। पूरी वीडियो ज़रूर देखें और जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। गुज़िश्ता कुछ अरसे की तरह उन महीनों में भी जमात अहमदिया को अवामी इज्तिमाआत में इश्तियाल अंगेज़ी से लेकर रियासती सरपरस्ती में मसाजिद पर हमलों जैसे संगीन मज़ालिम का सामना रहा है। अक्टूबर 2024 में रब्वा में मुनक़िद होने वाली 43वीं ख़त्म नबुव्वत कॉन्फ्रेंस में 15 से 18,000 अफराद शरीक हुए और इसमें मौलवियों और सियासतदानों ने इश्तियाल अंगेज़ तकारीर कीं। इन तकारीर करने वालों में जमियत उलमा इस्लाम फ़े के सरबराह मौलवी फ़ज़ल अर्रहमान भी शामिल थे। मुक़र्रीन ने सिरे आम जमात अहमदिया की किरदार कशी करते हुए अहमदियों पर तौहीन का इर्तिकाब करने, गद्दार और झूठे होने का इल्ज़ाम लगाते हुए न सिर्फ उनके माशी और मुआशरती मुक़ाता का मुतालबा किया बल्कि लोगों को उन्हें कत्ल करने पर भी उभारा। तकारीर में अहमदियों की ज़मीनें खरीदने को फ़लस्तीन में सेहूनी अबदकारी की मुशाबहत देते हुए यहूदियत और इस्तेमारी ताकतों का इस्तिआरा करार दिया गया और अहमदियों पर इल्ज़ाम आयद किया गया कि वो रब्वा के गर्दो नवा में बरतानवी और यहूदी लाबियों से इमदाद हासिल करते हैं। मौलवी अज़ीज़ अर्रहमान और मौलवी नूर मोहम्मद ने इश्तियाल अंगेज़ी को मजहबी फरीज़ा करार दिया और अहमदियों को निशाना बनाने वाले कवानीन की कामयाबी को सराहा और ऐसी किसी भी तरमीम को मानने से इनकार कर दिया जो किसी भी तरह से अहमदियों के हक़ में जाती है। इस कॉन्फ्रेंस से लाहिक ख़तरात के बाइस जमात अहमदिया की तहरीरी तौर पर इस कॉन्फ्रेंस को रोकने की इस्तदा को भी हुकूमत ने मुस्तरद कर दिया। नवंबर 2024 में अहमदिया मसाजिद को पाकिस्तान भर में हमलों की एक नई लहर का सामना करना पड़ा, जिसका नतीजा बड़े पैमाने पर महराबों और मीनारों की मिसमारी और बेहुरमती की शक्ल में निकला। मुतअद्दिद वाक़यात में मुसल्ला गिरोह और पुलिस की मिली भगत के बाइस अहमदिया मसाजिद के मीनार, महराब और इमारतों के ढांचे को नुकसान पहुँचाया गया। इनमें सबसे ज़्यादा अहम वाक़यात में 20 मुसल्लह अफराद का फैसलाबाद में हमला और पुलिस की क़यादत में सियालकोट और शेखुपुरा में नुकसान पहुँचाने के वाक़यात शामिल हैं। नवंबर 2024 में 5 से ज़ायद मसाजिद को निशाना बनाया गया। माह दिसंबर 2024 में जमात अहमदिया से ताल्लुक़ रखने वाले 2 अहबाब को मजहबी वजूहात की बना पर 2 मुख्तलिफ वाक़यात में शहीद कर दिया गया। 5 दिसंबर को तैयब अहमद पर रावलपिंडी में कुल्हाड़ी से जानलेवा हमला किया गया। 13 दिसंबर को अमीर हसन को मीरपुर ख़ास सिंध में इस वक्त गोलियों से निशाना बनाया गया जब वो अपने बेटे के साथ घर वापस लौट रहे थे। ये दोनों वाक़यात अहमदियों को उनके मज़हब की वजह से जान से मारने के बाद सज़ा से बच जाने के एहसास की वाज़े निशानदेही करते हैं और इस बात की भी निशानदेही करते हैं कि जमात अहमदिया से मुंसलिक अफराद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुअस्सर तदाबीर इख्तियार करने की किस कदर फ़ौरी ज़रूरत है। इन 2 शहादतों को मिलाकर साल 2024 में अहमदी शहदा की तादाद 6 हो गई।
مجموعی طور پر اس عرصے میں ظلم و بربریت کی کہانی احمدیوں کو نشانہ بنانے کی کارروائیوں کی صورت میں رقم ہوتی رہی۔ مختلف اضلاع سے ہراسانی، تشدد اور مقدس مقام کی بے حرمتی کے قابل مذمت واقعات وقوع پذیر ہوتے رہے۔ لاڑکانہ میں 6 احمدیوں کو لوگوں کا مذہب تبدیل کروانے کی کوشش کے جھوٹے الزام کا سامنا کرنا پڑا، جس کے نتیجے میں انہیں گرفتاری اور متشدد گروہ کی جانب سے تشدد کا سامنا بھی کرنا پڑا، جبکہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے انہیں کوئی تحفظ فراہم نہیں کیا گیا۔ اسی طرح لودھرا میں محمد اکرم پر توہین کے ایک جھوٹے مقدمے سے حالات کافی سنگین ہو گئے، باوجود اس کے کہ اصلی قصورواروں کا پتہ چل چکا تھا۔ جوہر آباد میں انتظامیہ نے تحریک لبیک کے دباؤ میں آ کر احمدیوں کو جمعے کی نماز سے روک دیا، اور ان واقعات میں کمی ہونے کی بجائے تیزی آتی جا رہی ہے۔ یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ کیسے احمدیوں کی مذہبی رسوم کی ادائیگی کو محدود کیا جا رہا ہے۔ ماہ نومبر میں ہی بھلیر ضلع قصور میں ایک احمدی کے گھر پر مسلح حملہ کیا گیا، اور شاہ فیصل کالونی کراچی میں نفرت انگیز کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ ماہ دسمبر میں وہاڑی میں احمدیوں کو ہدف بنا کر گولیاں برسائی گئیں، اور سیالکوٹ میں احمدیوں کی قبروں کے اوپر کندہ مقدس الفاظ کو پولیس کی سربراہی میں مٹایا گیا، جبکہ ان کے لیے واضح قانونی تحفظ موجود تھا۔ جبکہ ضلع سرگودھا میں متشدد گروہ کی جانب سے مسجد اور قبرستان کی بے حرمتی کے ساتھ ساتھ دھمکیاں بھی دی گئیں۔ 2024 کے اواخر میں 2 بین الاقوامی رپورٹوں میں پاکستان میں احمدیہ مسلم جماعت کے ساتھ ناروا سلوک کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ حکومت برطانیہ کی جانب سے جنوبی ایشیا میں مذہبی آزادی کے متعلق جاری کی جانے والی ایک رپورٹ میں احمدیوں کو منظم طریق پر ظلم و ستم کا نشانہ بنانے، قانونی طور پر امتیازی سلوک روا رکھنے اور احمدیوں کو تشدد کا ہدف بنانے کا ذکر اور اقلیتوں کے حقوق کی حفاظت کے لیے بین الاقوامی کارروائی کا مطالبہ کیا گیا۔ اسی طرح بین الاقوامی انسانی حقوق کی کمیٹی نے انسانی حقوق کی خلاف ورزی، توہین کے قوانین کی مذمت، انتخابی عمل میں حصہ لینے سے محرومی اور احمدیوں پر پرتشدد ہجوم کی جانب سے حملوں کی نشاندہی کی۔ دونوں رپورٹوں میں فوری قانونی اصلاحات، مجرمانہ نفرت انگیزی کے خلاف قانونی کارروائی اور مذہبی اقلیتوں کے ساتھ جاری ناانصافیوں سے نمٹنے اور مذہبی اقلیتوں کو تحفظ فراہم کرنے پر زور دیا گیا۔ ناظرین، ابھی ہم آپ کو ایک ویڈیو دکھائیں گے کہ شاعر اسلام کے محافظ اپنے آپ کو سمجھنے والے اپنے ٹی وی چینل پر احمدیہ نعت پڑھی جا رہی اور سبحان اللہ بھی پکارا جا رہا ہے۔ آپ سب آخر میں نعت ضرور ملاحظہ کریں، اور اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں۔ ہمارا پروگرام آپ سب کہاں سے دیکھ رہے ہیں؟ چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیں۔ یوٹیوب چینل میسج آف اسلام۔ خیر لنا شفیع الورا مر جاؤ خاصوان بسد عجز و منت بسد احترام یہ کرتا رض آپ کا ایک غلام کہ اے شاہ کونین عالی مقام علیک الصلاۃ علیک السلام علیک الصلاۃ علیک السلام حسینان عالم ہوئے شرمگی جو دیکھا وہ حسن اور وہ نور مبین پھر اس پر
در وہ اخلاق اکمل ترین کہ دشمن بھی کہنے لگے آفری زہے حسن کامل زہے حسن تام علیک الصلاۃ علیک السلام علیک الصلاۃ علیک السلام خلائق کے دل سے یقین سے تہی بتوں نے تھی حق کی جگہ گھیر لی دلالت دنیا پہ وہ چھا رہی کہ توحید ڈھونڈے تے ملتی نہ تھی ہوا آپ کے دم سے اس کا قیام علیک الصلاۃ علیک السلام علیک الصلاۃ علیک السلام نبوت کے تھے جس قدر بھی کمال وہ سب آپ میں جمع ہے لامحال صفات جمال اور صفات جلال ہر ایک رنگ ہے بس عظیم المثال لیا ظلم کا اف سے انتقام علیک الصلاۃ علیک السلام علیک الصلاۃ علیک السلام. اب میں عزیزہ قرۃ العین سے درخواست کرتا ہوں کہ حضرت ڈاکٹر میر محمد اسماعیل صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مرکز العنانات پیش کریں گی. جب سے میں نے ہوش سنبھالی ہے کبھی ایسی نعت حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی نعتوں کے بعد نہ سنی نہ کبھی دیکھی، اور میرا خیال ہے ہمیشہ کے لیے یہ نعت حضرت میر صاحب کو ایک خراج تحسین پیش کرتی رہے گی. قرۃ العین. السلام علیکم. بدرگاہ ذیشان خیر الانام شفیع الورا مر جائے خاص و عام بسد عجز و منت بسد احترام یہ کرتا ہے عرض آپ کا ایک غلام کہ اے شاہ کونین عالی مقام کہ اے شاہ کونین عالی مقام علیک الصلاۃ علیک السلام علیک الصلاۃ علیک السلام علیک الصلاۃ علیک السلام. حسینان عالم ہوئے شرمگیں جو دیکھا وہ حسن اور
وہ نور جبیں، پھر اس پر وہ اخلاق اکمل ترین کہ دشمن بھی کہنے لگے آفرین، زہے خلق کامل، زہے حسن تام، زہے خلق کامل، زہے حسن تام، علیک صلاۃ علیک سلام، علیک صلاۃ علیک سلام، علیک صلاۃ علیک سلام۔ خلائق کے دل تھے یقین سے تہی، بتوں نے تھی حق کی جگہ گھیر لی، ضلالت تھی دنیا پہ وہ چھا رہی کہ توحید ڈھونڈے سے ملتی نہ تھی، ہوا آپ کے دم سے اس کا قیام، ہوا آپ کے دم سے اس کا قیام، علیک صلاۃ علیک سلام، علیک صلاۃ علیک سلام، علیک صلاۃ علیک سلام۔ محبت سے گھائل کیا آپ نے، دلائل سے قائل کیا آپ نے، جہالت کو زائل کیا آپ نے، شریعت کو کامل کیا آپ نے، بیاں کر دیے سب حلال و حرام، بیاں کر دیے سب حلال و حرام، علیک صلاۃ علیک سلام، علیک صلاۃ علیک سلام، علیک صلاۃ علیک سلام۔ نبوت کے تھے جس قدر بھی کمال، وہ سب جمع ہیں آپ میں لامحال، صفات جمال اور صفات جلال، ہر ایک رنگ ہے بس عدیم المثال، لیا ظلم کاف سے انتقام، لیا ظلم کاف سے انتقام، علیک صلاۃ علیک سلام، علیک صلاۃ علیک سلام، علیک صلاۃ علیک
حیات اور مطہر مذاق، اطاعت میں یکتا عبادت میں طاق، سوار جہانگیر یکراں براق، کہ بے گذشت از قصر نیلی رواق، محمد ہی نام اور محمد ہی کام، محمد ہی نام اور محمد ہی کام، علیک الصلاۃ علیک السلام، علیک الصلاۃ علیک السلام، علیک الصلاۃ علیک السلام، علمدار عشاق کی ذات یگاں، سپہدار افواج قدوسیاں، معرف کا ایک قلزم بے قرار، افاظات میں زندہ جاوداں، پلا ساقیا کوثر کا جام، پلا ساقیا کوثر کا جام، علیک الصلاۃ علیک السلام، علیک الصلاۃ علیک السلام، علیک الصلاۃ علیک السلام، محمد ہی نام اور محمد ہی کام، محمد ہی نام اور محمد ہی کام، علیک السلام علیک السلام، علیک الصلاۃ علیک السلام، علیک الصلاۃ علیک السلام۔ تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دل، ہم تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دل،